عید الفطر کی فاتحہ کا طریقہ ہندی میں سیکھیں ماشاءاللہ۔ آئیے ناظرین تو سیکھتے ہیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سب سے پہلے تین مرتبہ درود پاک پڑھیں۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ ایک مرتبہ سورہ کافرون پڑھیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل یا ایھا الکافرون لا اعبد ما تعبدون ولا انتم عابدون ما اعبد ولا انا عابد ما عبدتم ولا انتم عابدون ما اعبد لکم دینکم ولی دین۔ تین مرتبہ سورہ اخلاص پڑھیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد۔ ایک مرتبہ سورہ فلق پڑھیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل اعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق اذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد اذا حسد۔ ایک مرتبہ سورہ ناس پڑھیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل اعوذ برب الناس ملک الناس الہ الناس من شر الوسواس الخناس الذی یوسوس فی صدور الناس من الجنۃ والناس۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمد للہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد و ایاک نستعین اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین آمین۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، الف لام میم، ذالک الکتاب لا ریب فیہ ہدى للمتقین الذین یؤمنون بالغیب ویقیمون الصلاۃ ومما رزقناہم ینفقون والذین یؤمنون بما انزل الیک وما انزل من قبلک وبالآخرة هم یوقنون وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم إن رحمة الله قريب من المحسنين وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين ما كان محمد أبا أحد من رسالكم
ولكن رسول الله وختم النبيين وكان الله بكل شيء عليما إن الله ملائكة يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلى الله على النبي الأمي وآله صلى الله عليه وسلم صلاة وسلاما عليك يا رسول الله سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الفاتحة اب بارگاہ رسالت میں ہاتھ اٹھائیے پھر آپ دعا کیجئے اسالے ثواب کیجئے کچھ اس طرح اے اللہ میں نے تیری بارگاہ میں قرآن شریف کی تلاوت کی اور درود شریف پڑھا اے اللہ اسے پڑھنے میں جو بھی غلطیاں ہوئی ہے اسے اپنے فضل و کرم سے معاف فرما اور اس کھانے یا شیرنی یا پانی کا سب سے پہلے اس کا ثواب سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی مقدس بارگاہ میں پیش کرتے ہیں مولا قبول فرما حضرت آدم علیہ السلام سے لے کر عیسیٰ علیہ وسلم تک کم و بیش 124,000 انبیاء مرسلین کے بارگاہ میں یہ شیرنی پیش کرتے ہیں مولا قبول فرما حضور کے صحابہ صحابیائیں اہل بیت اطہار اوجاز محتراج جملہ شہیدان کربلا جملہ صحابہ تبعین تبع تبعین آئمج متحجین بزرگان دین متقین صالحین مومنین کے ارواح پیش کو قبول کرتے مولا قبول فرما اس کا ثواب دستگیر روشن ضمیر حضرت غوث اعظم رضی اللہ تعالی عنہ کو خواجہ ہند ولی اجمیر چشتی کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں مولا قبول فرما اس دنیا سے جتنے بھی مومن و مومنات گزر چکے ہیں ان کی بخشش فرما اور ان کو جنت میں اعلیٰ سے اعلیٰ مقام عطا فرما آمین ثم آمین بالخصوص اس کو ثواب عطا فرما بالخصوص کے بعد جس کے نام کی فاتحہ ہو اس کا نام لیں جیسے آپ کے دادا دادی یا نانا نانی اس دنیا سے رخصت ہو چکے ہوں تو ان کا نام لے اسالے ثواب کرے اس کے بعد سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین بحق لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ دعاؤں کی گزارش السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ملتے ہیں انشاءاللہ ایک اور نئی ویڈیو کے ساتھ تب تک کے لیے ہمیں دیجیے اجازت اللہ حافظ